آج شام کو میرے چھوٹے بھائی عاصم جمیل کی ڈیتھ ہو گئی، جو کہ ایک بہت بڑا ہماری فیملی کے لیے سانحہ ہے۔ میرے بھائی عاصم جمیل بچپن سے شدید ڈپریشن کے مریض تھے، اور آج کے روز وہ اتفاقاً گھر میں اکیلے تھے، اور انہوں نے اپنی تکلیف اور اذیت کی وجہ سے باہر سیکیورٹی پہ تعینات جو گارڈ تھا اس سے بندوق لی اور اس سے اپنے آپ کو انہوں نے شوٹ کر دیا۔ کسی نے اڑا دیا، اس نے خودکشی کی۔ اللہ دے واسطے میں پہلے بہت زخمی ہے، یہ کہ اللہ نہ میں زخمی ہے، شہید ہے۔ بابا دعا کرو میں مر جاؤں، میں زندہ نہیں رہنا چاہتا۔ میرا بیٹا روز دونوں جم میں کر رہے تھے ورزش، تو وہ چیک کر رہا تھا پسٹل کو، اس نے کہا نہ چھیڑا کر یار، کیوں ایسے کرتا رہتا ہے، ٹک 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 خالی ہے۔ اسم کہتا خالی یار، میں دیکھ رہا ہوں، چیک کر رہا ہوں کہ خالی ہے یا اس میں کچھ ہے۔ وہ بدبخت اس میں ایک بلیٹ پھرتی تھی، وہ چیک کرتا کرتا اس ڈائریکشن میں کر رہا تھا نا کہ وہ جب فورس لگی ہے تو سیدھا ادھر آ کے مس فائر ہو گیا شاید۔ ادھر ہی اس کے موقع پہ ڈیتھ ہو۔